अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नादिया शकील और मेरा ताल्लुक रोशनियों के शहर कराची से है। आज एक बार फिर मैं कनेक्टेड पाकिस्तानी के प्लेटफ़ॉर्म से हाज़िर हूँ और मेरे साथ हैं बेहतरीन माशाल्लाह से इनकी जितनी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। इनका नाम है मेहताब ख़ान तनौली। मैं इनकी इंटरव्यूज़ देखती हूँ, इनकी बातचीत करने का अंदाज़ देखती हूँ, इतना बेहतरीन है कि मैं भी चाहती हूँ कि मैं इस तरह से ही बनूँ इनकी तरह, मैं इनको फ़ॉलो करती हूँ और मैं बहुत खुश हूँ आज कि मुझे टाइम मिला और मैम ने मुझे टाइम दिया, तो मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करती हूँ मैम। थैंक यू सो मच। आपको मेरी आवाज़ आ रही है नादिया? पहले तो आपका जी, शुक्रिया जी। आई एम सॉरी दैट कि कुछ मसरूफियत की वजह से, तबीयत की वजह से आपको लेट टाइम मिला, लेकिन आप लोग सीख रहे हैं, कर रहे हैं और इन्फॉर्मेशन मिल रही है आप लोगों को। तो इंटरव्यू बहुत ज़रूरी होता है, हमारे रेहान फाउंडेशन का ये मकसद भी यही है, सर रेहान भी ये कहते हैं। तो थैंक यू सो मच, आपने मुझे इस काबिल समझा और इंटरव्यू के लिए बुलाया। थैंक यू। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। ये एडवर्टाइज़र भी हैं, ये एस्ट्रोलॉजर भी हैं, इनको एडवेंचर पसंद है और ये बहुत सारी चीज़ें कर रही हैं, ये टीचर भी हैं, ये फ्रीलांसिंग की एबीसीडी भी पढ़ा रही हैं और लोगों की रहनुमाई भी कर रही हैं। तो बिला ताख़िर हम आपको वेलकम कहते हैं मेहताब आपा और जानते हैं कि आप और क्या-क्या कर रही हैं और कैसे कर रही हैं? अपने बारे में थोड़ा-सा बताइए। अम, मैं आजकल रेहान फाउंडेशन में हूँ और पहले मैं जब आई थी तो फेलोशिप मैनेजर थी, हेड पूरे पाकिस्तान में जितने सारे रेहान के स्टूडेंट्स थे जो उनको हम लोग ट्रेनिंग देते थे, वो इंडक्ट होते थे 6 महीनों के लिए और फिर हम वो अपनी जब वो यहाँ से ट्रेनिंग लेते थे तो वो फिर उसको डिसबर्स करते थे अपनी सोसाइटी में। उसके बाद मुझे जो प्रोजेक्ट मिला वो था फ्रीलांसिंग का, बेसिक एबीसी फ्रीलांसिंग। और फिर वो मैं देना शुरू की, मैंने वर्कशॉप्स दी, काफ़ी जगहों पे दिए। मैंने यूनाइटेड नेशन जो अफ़गान फीमेल्स थी उनको भी 3 डेज़ की ट्रेनिंग दी, डिजिटल लिटरेसी की और फ्रीलांसिंग की। आप लोगों ने देखा होगा फेसबुक पे उसका लिंक भी मौजूद है, उसकी डिटेल भी, और स्टूडेंट्स के फीडबैक्स भी थे मेरे पास, उन्होंने जो मुझे दिए हैं। उसके साथ-साथ कश्मीर में गई, वहाँ पे मैंने किया 6 महीने, ये चीज़ें मेरी चल रही थी। तो फिर मैं ट्रिप पे चली गई, वापस आई तो मुझे सर रेहान ने स्पॉन्सरशिप मैनेजर बना दिया सोशल मीडिया इंक्यूबेटर और रेहान स्कूल का। इसके साथ-साथ मैं डिफरेंट स्कूलों को कॉल्स करके, अप्रोच करके वहाँ जाके फ्रीलांसिंग की अवेयरनेस देने की कोशिश करूँगी, जो मेरी पाइपलाइन में है। और साथ-साथ पॉडकास्ट एंड इंटरव्यूज़ आप देखते हैं, लाइव स्ट्रीम या चलते हैं, और कुछ वीडियो जो असाइनमेंट्स सर रेहान के मुझे मिलते हैं उसको पूरा करने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। सही, बेहतरीन। तो आप हर काम आप मैंने आपका इंटरव्यू देखा था, आपने कहा कि मैं हर काम दिल से करती हूँ, दिमाग से नहीं। तो ऐसा क्यों है? वेल उसका रीज़न ये है कि मैंने जो अपने घर में सीखा है बचपन में, कि मेरे अब्बू कहते थे कि जो काम करने में आपको ज़्यादा अच्छा लगता है और वो बहुत अच्छा काम है, और आपकी इंट्यूशन ऐसी है, आपकी सिक्स सेंस, जो आपको लगता है कि ये काम आप दिल से करेंगे तो वो सक्सेसफुल होगा और कामयाबी होगी, तो वो काम आप ज़रूर करें। लेकिन जहाँ आपको लगता है आपका दिमाग आप इस्तेमाल कर रहे हैं और वो काम आप दिमाग के थ्रू कर रहे हैं तो करें। तो मुझे जो जब मैं सोचती हूँ तो मुझे वो चीज़ें नहीं महसूस होती जो मैं दिल से कर रही होती हूँ। जो कुछ मैं दिल से करती हूँ तो उसमें मुझे माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त सक्सेस मिलती है। वो मैं प्लान नहीं करती। मैं ट्रैवलिंग पे जाऊँ तो प्लान नहीं करती, मुझे सरप्राइज़ेज़ ट्रैवलिंग बहुत पसंद है। मैं कोई बिज़नेस काम कोई चीज़ करना चाहूँ और मुझे कोई कहे, डिपेंड करता है कि कौन कह रहा है। मैं ये भी देखती हूँ कहने वाला कौन है, उसकी क्या वर्थ है मेरे लिए, वो कितना रिस्पेक्टेबल है मेरे लिए, वैल्यूएबल है, कौन है जिसने मुझे कहा है। तो अगर मुझे लगता है कि जैसे मेरी वालिदा ने मुझे कोई काम दे दिया है, मेरे टीचर ने दे दिया, मेरे घर में किसी ने कहा, अगर मुझे लगता है कि ये बंदा मेरे साथ सिंसियर है और इसको मुझ पर ट्रस्ट है और इसको लगता है ये काम मैं कर सकती हूँ, तो मैं वो काम करके दिखाती हूँ, पूरी कोशिश करती हूँ और दिल से करती हूँ। तो वो चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से मैं दिमाग से ज़्यादा दिल से सोचती हूँ। बेहतरीन, बेहतरीन। तो आप मुझे बताएँ मेहताब पापा कि एस्ट्रोलॉजर क्या होते हैं? क्या करते हैं?
एस्ट्रोलॉजी देखिए, अक्सर हमारे लोग इसके अगेंस्ट हैं कि क्यों आप एस्ट्रोलॉजर हैं, आपको ये गुनाह है। बहुत से लोग डिफरेंट कहते हैं, लेकिन ये मैं बचपन में छोटी सी थी, मुझे हो सकता है मेरी काफ़ी बातों से लोग एग्री ना करें, तो मुझे बहुत शौक होता था कि जब मेरी अम्मी या मेरे अब्बू, मेरी नानी हमें बताती थी कि इस दुनिया में ये कायनात क्यों बनी, अल्लाह ताला के हवाले से, हर चीज़ के हवाले से पता चलता था। तो मैं ये जानना चाहती थी कि कल क्या होगा? तो मैं बड़ी क्यूरियस होती थी, कल क्या होगा, कल क्या होगा? फिर मैं बोलती थी कि ये यूँ क्यों होगा, ये क्या होगा? क्वेश्चन्स मेरे माइंड में आते थे, अब्बू से पूछती थी, तो मैं कहती थी अल्लाह ताला हमें नज़र क्यों नहीं आते? तो फिर मुझे एस्ट्रोलॉजी में नेचुरली वो बोला कि उसमें ना जो आप सितारे होते हैं आसमान पे, और ये होती है, इसकी हिस्ट्री होती है, ये है। तो इस अक्सर लोगों ने कहा हाथ नहीं देखा जाता, तो मेरे साथ ऐसा होता था, मैं किसी का सिर्फ हाथ देखती थी, तो मैंने कहीं सीखा नहीं है, लेकिन मैं हाथ देखती थी और जो मेरे मुंह से बातें निकलती थी नेचुरली वो होती थी। तो उसका प्रूफ कब मेरे पास आया, जब 5 साल 10 साल बाद लोगों को पता चला, कि मुझे आके कहते थे मेरी फैमिली के लोग कि तुमने ये बात बताई थी वो हुई थी। इवन मैं बहुत छोटी सी एज में मेरी अम्मी बताती, तुम जो जो कहते थे वो होता था, जिस जिसके बारे में जो प्रिडिक्शन देती थी वो होता था। तुम जो सवालात, फिर जब स्कूल गई तो स्कूल में हमारा तो रट्टाफिकेशन वाला सिस्टम था। इवन हमारे स्कूल में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की किताबें पढ़ाई जाती थी। तो कुछ टीचर्स हमारे थे जिनको नॉलेज था, कुछ टीचर्स को नहीं होता था नॉलेज। तो इस तरह की भी क्वेश्चन मैं टीचर से करती थी, तो वो हमें चुप करा देती थी ये कहकर कि अभी ये सब्जेक्ट आपका नहीं है। तो इन शॉर्ट ये कि फिर जैसे जैसे इंटरनेट आया, ये देखा आपने, पढ़ा, किताबें लेते थे, पढ़ते थे, तो ऐसी चीज़ें थी जो करती थी। लेकिन आई एम नॉट सेइंग दैट आई एम एज मच एक्सपर्ट इन एस्ट्रोलॉजी, बट ये तो गायब का इल्म तो अल्लाह ही जानता है। जब से पता चला है तो तौबा भी की है मैंने। लेकिन ये कि वैसे प्रिडिक्शंस आप देते हैं, किसी को प्रिकॉशंस आप बता देते हैं, आप ऐसा करोगे तो आपके साथ ऐसा होगा, यूँ करो तो ये होगा, ये कंपैटिबिलिटी आपकी इसके साथ ऐसी होगी, फेस रीडिंग होती है, ये चीज़ें इस तरह से। सही, बेहतरीन। तारों का हाल आप कह सकते हैं कि किस्मत का हाल, स्टार क्या है, एरीज़ है, स्कॉर्पियन है, कैंसरियन है, जिमिनी है, लिब्रा है, तो इस तरह से। सही, सही, बेहतरीन। मैं आपका एक इंटरव्यू देख रही थी, उसमें आपने बताया कि आपको गुस्सा भी आता है। तो किन बातों पे गुस्सा आता है आपको? मैंने तो हमेशा आपको एक बहुत पोलाइट, बहुत प्यार से बात करने वाली, बहुत अच्छे अंदाज में बात करने वाली खातून पाया है, लेकिन आपको गुस्सा किस बातों पे आता है? बेसिकली मेरा हर इंसान जो होता है उसको गुस्सा आता है, जबकि इस्लाम में गुस्सा हराम है। तो बहुत सारे लोगों को पता है कि मैं गुस्सा करती हूँ, और कहीं मेरी फैमिली में भी कुछ लोगों को पता है, रीज़न सब जानते हैं। एक तो कमिटमेंट करके मिसकमिटमेंट, आप किसी से कर्ज लेते हैं, उसको वक्त पे टाइम ना दें, पूरा ना दें, किसी के से पैसे ले लें और टाइम आप कल का दें और दें आप, और कम्युनिकेट ना करें। तीसरा, आप कोई ज़बान कर लेते हैं, उससे फिर जाना। तीसरा, आप अपनी आँखों से देख लो कहीं गलत हो रहा है और सब चुप हैं, तो उस पे गुस्सा आता है, बोल देती हूँ। चौथा ये कि मेरी डिग्निटी पे, मेरी ऑनेस्टी पे कोई शक करे, झूठ बोले, और उसको पता हो कि ये सही है और वो जानबूझ के कोई आपको सबके सामने इंसल्ट करे, गुस्सा आता है। किसी के साथ गलत हो रहा होता है तो मैं कूद पड़ती हूँ। अभी अभी आते हुए आप एक बंदे को मोटरसाइकिल पे लेके गए, तो पुलिस वाले लेके गए थे, अभी अभी का वाकया है। तो एक लेडी रो रही थी, और वो छोटा सा 1.5 साल का बच्चा वो रो रहा था, और आप यकीन करें उनको रोते हुए देख के मेरे दिल में दर्द शुरू हो गया। हालाँकि मेरी अम्मी मना करती है कि ऐसे कोई प्रॉब्लम्स हो आप नहीं जाया करो। आप अपने आप से मोहब्बत करो, अपनी जान की परवाह किया करो, कोई आपको कुछ भी कह सकता है। तो मैंने कहा क्या हुआ? कहती पुलिस वाले मेरे हस्बैंड को ले गए। इन शॉर्ट ये है कि मैं खड़ी हो गई, मैंने कहा आप आओ मैं आपकी वीडियो बनाती हूँ। क्योंकि हमारे यहाँ मुआशरे में ये होता है कि पाँचों उँगलियाँ बराबर नहीं होती, हर जगह अच्छे बुरे लोग होते हैं। लोग बुरे अच्छे नहीं होते, उनके काम अच्छे बुरे होते हैं, क्योंकि उनका एनवायरनमेंट ऐसा होता है, या उस एनवायरनमेंट के थ्रू वो ऐसे हो जाते हैं। तो पता चला कि वो शायद ड्रग्स एडिक्टेड था और ड्रग सेल करता था, इस वजह से पुलिस वालों ने बताया। तो मैं उनसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि जो चीज़ें हो रही हैं ये हमने जानबूझ के नहीं की होती, ये कहीं न कहीं ऊपर का सिस्टम खराब है। जब ऊपर का सिस्टम खराब होता है, चीज़ें
تو ان چیزوں پہ مجھے غصہ آتا ہے، میں پھر رسک لیتی ہوں. میرا اپنا بہت نقصان ہوا ہے اس میں، بہت سے لوگ، لیکن اس میں یہ مجھے فائدہ ہو جاتا ہے غصے میں. کہتے ہیں نا کہ کسی کی پہچان کرنی ہو تو غصے میں کرو، تو میں ناجائز کبھی کسی پہ غصہ نہیں کرتی. اگر مجھے محسوس ہوتا ہے کہ یار میں نے غلط کیا تو میں معافی مانگتی ہوں، چاہے مجھے پیر پکڑ کے کیوں نہ مانگنے پڑے. لیکن تب بہت غصہ آتا ہے کہ جب کوئی غلط کر رہا ہے، آنکھوں کے سامنے غلط ہو رہا ہے، کسی کے ساتھ آپ جھوٹ بول رہے ہو، کسی کے سامنے آپ کچھ بول رہے ہو، پیٹھ پیچھے کچھ ہو، اور گروپ میں کچھ ہو، سامنے کچھ ہو. ان چیزوں پہ غصہ آتا ہے، اور یہ چیزیں، اس چیز کو میں مائنڈ نہیں کرتی. اس چیز پہ مجھے اپنا نقصان برداشت ہے، لیکن کسی اور کا اگر کچھ میں بھلا کر کے چلی جاؤں تو مجھے کوئی پرواہ نہیں اس کی. اس لیے غصہ آتا ہے. اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے پھر بھی کچھ غلط ہے تو آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کمیونیکیشن کرو. کسی کو سمجھا رہی ہوں میں، وہ تب بھی نہ مانے. کسی کو پیار سے بتاؤں کہ یہاں آپ غلط کرو، تب بھی کوئی نہ مانے. اور ان چیزوں پہ مجھے بہت غصہ آتا ہے، بہت زیادہ. بہترین. یہ تو ایک نیچرل ہی ہے کہ آپ کو برداشت نہیں ہوتی غلط بات. تو یہ غصہ آنا بالکل صحیح ہے. آپ میرے خیال سے بالکل صحیح کرتے ہو. تو ٹھیک ہے، آپ نے بہت ساری زبانیں بولتے ہیں آپ. تو یہ شوق کیسے ہوا آپ کو کہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ زبانیں سیکھوں میں اور لوگوں کو سمجھوں، بات کروں؟ ویل میں جہاں رہتی ہوں وہاں پہ ساری پٹھان کمیونٹی ہے اور پشتو اسپیکنگ. میں نے زندگی میں کبھی پشتو نہیں بولی، کیونکہ میری جو ایجوکیشن ہوئی تھی تو میری میٹرک میں نے کیا. پھر میں نے جب میں کالج گئی تو گلشن بان میں کبھی وہاں پہ میرا ایڈمیشن ہو گیا اردو سائنس وفاقی کالج میں. تو مجھے بیسکلی ایسا تھا کہ وہاں میرے ابو نے مجھے بھیجنا نہیں چاہا، کیونکہ میرے ابو ہم بہنوں سے اتنی محبت کرتے تھے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم کسی کے گھر میں رہیں. ہماری فیملی میں کلچر نہیں، الاؤ نہیں ہے. تو اس مجھے نا جہاں میں رہتی ہوں وہ بلدیا ٹاؤن، میں بچپن سے اپنے اس ایریے کو پسند نہیں کرتی. اس کا ریزن یہ تھا کہ وہ بچے تھے، وہاں کے لوگ جو تھے وہ ہمارے یہاں ہر کلچر کا ہوتا ہے کہ وہ بولتے نہیں تھے. میں بچوں کے ساتھ کھیلتی ضرور تھی، تھوڑی تھوڑی ان کے ساتھ کھیل کے، لڑکوں کے ساتھ لڑکیوں کے ساتھ ہم بچپن میں کھیلتے تھے تو وہ تھوڑی تھوڑی زبان آتی. لیکن میں جب ایجوکیشن لیول پہ آئی تو وہ میری کم ہوگی. میں یہ نہیں کہتی کہ میں بہت پرفیکٹ ہوں، لیکن یہ ہے. صحیح، بہترین. سوری وہ تو مائک میوٹ ہو گیا ہے. تو اور لینگویجز، ابھی میں بلوچی لینگویج بولتی ہوں. تو میری اپنی بھابھی بلوچ ہے، ایران کی ہیں. میری بھتیجی فل پشتو بولتی ہے، مجھے فل پشتو نہیں، تھوڑی تھوڑی آتی ہے. کشمیری لینگویج، پنجابی میری فیوریٹ لینگویج ہے، کسی نے سکھائی نہیں. میری پرسنل لینگویج جو ہے وہ ہندکو اسپیکنگ ہے. اور بس یہ شوق ہے مجھے، اسپینش سیکھنے کا شوق ہے، اس پہ کوشش کرنی ہوں. ترکی والا سے میں ترکی سیکھنے کی کوشش کرتی ہوں. وہ جب بھی آتا ہے، ملتا ہے، بات کرتا ہے، اس کو بولتی ہوں مجھے سکھاؤ. یہ صحیح، بہترین. تو آپ مجھے یہ بتائیے مہتاب کہ آپ کو ایڈونچر کا بھی بہت شوق ہے. تو آپ کہاں کہاں جا چکی ہیں ابھی، اور کون سے ابھی آپ کے پلانس ہیں، آپ کو کہاں کہاں جانا ہے، ٹریول کرنا ہے؟ ویل بہت اچھی بات بتائیے. بیسکلی پورے پاکستان میں میں ریحان فاؤنڈیشن آنے سے پہلے میں نے میر پور دیکھا ہوا ہے. میں سعودی عربیہ گئی ہوں، اور میں دبئی گئی ہوئی ہوں 4 مرتبہ. اور میرے پلان میں تھا ٹرکش، کیونکہ وہاں پہ مولانا رومی کا بھی وہ ہے، اور ٹرکش ڈرامے میں شوق سے دیکھتی ہوں، اور ان کا کلچر مجھے بہت پسند ہے. فیمیلز بہت اچھے پیارے سے اسکارف پہنتی ہیں. عربک کلچر مجھے بہت پسند ہے. تو اس وقت میرے پلان میں تھے کہ میں انشاءاللہ آفٹر میرج آئی ول گو ٹو آل اوور دا ورلڈ اینڈ ڈو سم تھنگ اور فار پیپل، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے چانس دیا تو میں جاؤں گی اور ایکسپلور کروں گی اینڈ لوگوں کی ہیلپ کروں گی جو میں کر سکتی ہوں، اور اچھے طریقے سے کسی کے لیے کچھ کر سکوں تو وہ کروں گی. پھر ریحان فاؤنڈیشن میں آئی تو مجھے ایک موقع ملا ٹرپ کرنے کا. ہر 3 مہینے بعد سر ریحان ہمیں بھیجتے ہیں، اور ماشاء اللہ سے جس کی وجہ یہ تھی کہ جو میں ابھی تک ان ٹچ ہوں، اور جو لائن ہے مشن غربت کا خاتمہ کرنا، وہ مجھے بہت اچھا لگا سر ریحان کا. اور مجھے خوشی ہوئی کہ ہمارے ملک میں کوئی ایسا انسان ہے جو یہ سوچتا ہے. سیلف لیس پرسن، ان کا نام میں نے رکھا ہوا ہے، برکت والے ہیں اور سیلف لیس ہے.
تو اسی وجہ سے سر ریحان جب بھیجتے ہیں، کشمیر میں گئی ہوں تو وہاں پہ بھی انہوں نے جب بھیجا تو وہاں پہ انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں سے ملیں اور دیکھیں کہ وہاں فری لانسنگ کی اویئرنیس دیں، کیونکہ ان کا یہی تھا کہ وہ چاہتے ہیں کہ پورے ملک میں فری لانسنگ کی آپ کو پتہ ہے کہ اویئرنیس نہیں ہے. ہم لوگوں نے سوشل میڈیا انکیوبیٹر اسٹارٹ سر ریحان نے کیا، اسی وجہ سے یہاں پہ اسٹوڈنٹس کو سکھایا جاتا ہے. انٹرویو کا سلسلہ آپ نے دیکھا ہے، بہت سارے پروجیکٹس اسٹارٹ کیے، انسان پارٹی ہے، انٹرویو اسکول ہے، اور ریحان فاؤنڈیشن میں $100 انٹرن ہے. بہت سارے ہمارے پروجیکٹس ہیں جس کو لے کے ہماری ٹیم مل کے کر رہی ہے کام ہر کوئی کہیں نہ کہیں اس کو اسپیسیفکلی کرتا ہے. تو پھر میں لاہور گئی ہوں، لاہور کا ایکسپیرینس میرا بہت اچھا ہوا. میں نے سندھ ٹرپ کیا ہے سر ریحان کے ساتھ، ہماری ٹیم گئی ہے سر ریحان کے ساتھ. میں نے کبھی سندھ میں گئی نہیں ہوں اکیلے، اس سے پہلے میں سیون شریف ضرور جاتی تھی، لاڑکانہ جاتی تھی فیملی کے ساتھ. صرف مزار پہ گئے اور گھوم پھر کے آ گئے. شاہ کی مزار پہ جتنے مزار ہیں، میں نے بہت سارے مزار دیکھے ہیں. شاہ نورانی کا مزار دیکھا ہے. مجھے مزاروں پہ جانے کا بہت شوق ہے، تو اس وجہ سے مجھے ٹریولنگ بہت پسند ہے بچپن سے ہی. تو میرے ابو ہمیں بھجواتے تھے، خود نہیں جاتے تھے، ہمیں بھجواتے تھے فیملی کے ساتھ. تو سر ریحان کا یہاں پہ انہوں نے بھی وہ کرتے کرتے دماغ آپ کا کھلتا ہے. تو زیادہ تر جو میں نے چیزیں دیکھی ہیں سر ریحان کی وجہ سے دیکھی ہیں، کیونکہ وہ ہماری ٹیم کو بھیجتے ہیں تاکہ ہم سیکھیں. اور اس وجہ سے مجھے ایڈونچر کرنے کا شوق اس لیے ہے کہ میں رسک ٹیکر ہوں. ایڈونچر، لیکن وہاں رسک لیتی ہوں جہاں پہ کوئی مجھے اگر کہے کہ یس یو کین ڈو اٹ، تو میں پھر اس کو کر کے دکھاتی ہوں. تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ میں ڈیپینڈ کرتا ہے کہ کون کہہ رہا ہے، مجھے کس نے کہا ہے، سامنے والا کون ہے، اس کی ورتھ کیا ہے میری نظر میں. تو میں اس کو دیکھتی ہوں. اور پھر وہ لوگ جو مجھے لگتا ہے کہ جن کی ورتھ میرے لیے بہت امپورٹنٹ ہے اور جو کچھ کر سکتے ہیں سامنے نہیں آتے، میں ایسے لوگوں کو آگے لے کر آتی ہوں، ایسے اسٹوڈنٹس کو آگے لاتی ہوں، ایسی خواتین کو آگے لاتی ہوں. ایسے لوگوں کو لے کر میں چاہتی ہوں کہ جیسے سر ریحان آگے لے کر آتے ہیں تو ہم ان سے سیکھ رہے ہوتے ہیں. بہت سارے میں نے جو کچھ سیکھا ہے زیادہ تر ان کی ویڈیوز دیکھتی ہوں، ان کے جو سیشنز ہیں وہ دیکھتی ہوں. میں صرف غور سے دیکھ رہی ہوتی ہوں، پھر کوشش کرتی ہوں اس پہ عمل کروں. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ بہت سارے لوگ جب مجھے میسج کر کے بولتے ہیں ہم آپ کو کاپی کرتے ہیں. مجھے اچھا لگتا ہے جب مجھے لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی یہ چیز ہمیں اچھی لگی تھی، ہم نے یہ اڈاپٹ کی ہے. تو مجھے خوشی ہوئی کہ اللہ نے اس قابل کیا ہے کہ کیونکہ جب ہم کچھ خود عمل کرتے ہیں، جو کام کرتے ہیں وہ سامنے والا بھی تبھی کرے گا. لیکن اگر ایک کام میں نہیں کر رہی اور میں کسی کو بولوں کہ کود جاؤ، میں نہیں کود رہی. مثال کے طور پہ انگار رکھے ہوئے ہیں، میری امی نے کہا ان انگاروں پہ تم نے چلنا ہے، چلتے ہوئے انگاروں پہ میرے لیے چلو. تو میں تو اپنی امی سے بہت محبت کرتی ہوں، ان کی عزت کرتی ہوں. تو اگر میری امی نے کہہ دیا تو بات ختم ہو گئی، چاہے میں فوت ہو جاؤں چاہے کچھ بھی ہو جاؤں، تو میں نے وہ کرنا ہے. تو میں عمل کروں گی تو مجھے دیکھ کر میرے باقی بہن بھائی وہ کریں گے، یار آپ ہی نے کر دی تو ہم کیوں نہ کریں. اب میری بات سمجھ میں آئی ہے؟ میں تھرو نہیں، ایکشن پھر بالکل بالکل سمجھ میں آ رہی ہے. میں خود آپ کو فالو کرتی ہوں، میں آپ کے انٹرویوز دیکھتی ہوں، آپ کی بات کرنے کا انداز میں بہت کچھ سیکھتی ہوں کہ کس طرح پولائٹ طریقے سے اور پیار سے آپ لوگ بات کرتے ہو اور انفارمیشن دے رہے ہوتے ہو. تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. میں جب سے میں ریحان سر سے جڑی ہوں، ریحان اسکول کورنگی کیمپس سے، میں آپ لوگوں کو فالو کرتی ہوں، آپ لوگوں کی دیکھتی ہوں کہ انداز بیاں کس طرح سے ہے، ورڈنگ کیسے. تو میں اس سب کو کاپی کرتی ہوں، اسپیشلی آپ کو دیکھتی ہوں. انفارمیشن بہت زیادہ ضروری ہے ہر کام سیکھنے کے لیے. تو میں بھی آپ کو فالو کرتی ہوں، آپ بہت اچھا کرتی ہیں، فیوریٹ ہے میری. جزاک اللہ، شکریہ. دراصل آپ خود اچھے ہوتے ہیں تو آپ کو سامنے والا آٹومیٹکلی اچھا نظر آتا ہے، تو آپ پھر تعریف کیے بغیر رہتے نہیں ہوں. تو میں جو ہوں وہ خوش نہیں ہوتی. ایون میری کبھی بھی کسی نے گھر میں بھی تعریف کی تو میں ہیپی نہیں ہوتی، لیکن میں وہاں خوش ہوتی ہوں جہاں میری امی کر رہی ہوں، میرے کسی ٹیچر نے کیا ہے، جن کو میں بہت رسپیکٹ دیتی ہوں، جو میرے لیے بہت ویلیویبل ہے. اور یا میرے فادر تھے، میرے بڑے بھائی ہیں، مجھے بہت ہمت دیتے تم یہ صحیح کر رہی ہو، یوں کرو. میرے بیک ہینڈ پہ مجھے وہ پش کر رہے تو یہ کام کرو، تم یہ کر سکتی ہو. تو مجھے حوصلہ ملتا ہے، خوشی. میرے ٹیچر نے اگر مجھے کہہ دیا، جو جس کو میں ٹیچر مان لوں، تو وہ لوگ جو جن سے میں بہت انسپائرڈ ہوں تو میں ان کو فالو کرتی ہوں اور میں ان کو کہتی ہوں کہ یہ آپ کی وجہ سے ہوا ہے. تو میں خوش ہوتی ہوں. لیکن باقی آپ لوگ ہیں تو آپ لوگوں کو سیکھنا ہے. میں بھی سیکھ رہی ہوں کیونکہ میں بھی یہاں پہ یہ نہیں کہتی میں پرفیکٹ ہوں، کوئی بھی پرفیکٹ نہیں ہے، ہر انسان میں کمی ہوتی ہے. تو آپ انشاءاللہ دیکھنا، کچھ ٹائم بعد آپ دیکھیں گی لوگ آپ کو کہہ رہے ہوں گے کہ ہم آپ سے بہت انسپائرڈ ہیں. بالکل صحیح بول رہی ہیں، بالکل.
तो मेहताब आप जाती हैं डिफरेंट जगहों पे, मैं आपसे मालूम करना चाह रही थी कि किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? क्योंकि बहुत सारे लोगों को फ्रीलांसिंग का पता ही नहीं होता, आगे बढ़ना ही नहीं चाहते। तो आप जब जाके उनसे कोलैबोरेट करते हो, बात करते हो, मालूम करते हो तो क्या मुश्किलात होती हैं आपको? बेसिकली ये सॉरी, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होता है, कहीं खौफ खौफ होता है, कहीं पे रिस्पेक्ट लेवल होता है। वो ये होता है कि मैं कश्मीर गई थी तो वहाँ की खातून थी, मैं वैली ट्रैकर एक होटल है, वहाँ पे हमने स्टे किया था। तो 8 घंटे के बाद हम पहुंचे थे, हमारा इंटरनेट बंद हो गया था। तो वहाँ पे एक घर था, तो एक मैं फिर शॉपिंग के लिए भी गई और मुझे एसकॉम की सिम लेनी थी। तो मुझे कहा गया कि सिम आपकी एसकॉम की चलेगी कश्मीर में, और वो भी लाइट होगी तो चलेगी। तो जब मैं वहाँ पे गई, मैंने बातचीत की, तो मैंने वो भाई से पूछा, मेरे बड़े भाई मेरे साथ थे, अरशद अली। मैंने उनसे इजाज़त ली कि भाई मैं आपकी वीडियो बना लूँ, तो उनका बनाने पे लेडी बैठी थी। शी सेड कि आप ना मेरे घर आना, आप कहाँ ठहरी? तो उन्होंने बोला कि ये बाजी वहाँ ठहरी हुई है। तो मुझे बोला इनका भी गेस्ट हाउस है, वहाँ रह सकते। उन्होंने मुझे घर पे बुलाया और खाना वाना खिलाया, और बात की लकड़ी उन्होंने जलाई थी, और मैं समझी थी वो गरीब है। लेकिन मुझे बाद में पता चला कि वो बहुत सादगी से रहती है, लेकिन उनके पास तो बहुत पैसे हैं। लेकिन वो सोशल मीडिया और फ्रीलांसिंग इस चीज़ को मायूब समझती थी। वो समझती थी कि टीवी पे वीडियो पे आना ये अच्छे लोगों का काम नहीं है। मैंने उनको बोला, मैं फलां, जब वो कहती तुम निकाब में हो, स्कार्फ में हो, भाई तुम्हारे साथ है, तो तुम्हें मना नहीं करता कि तुम शादी करो, अपने घर बैठो। मैंने कहा जब जब तक शादी नहीं हो रही और ससुराल वाले नहीं आएंगे, तब तक तो मुझे घर में इजाजत है, तो मैं कर रही हूँ। कह रही हूँ वहां करो जहाँ लोग समझते हैं, वहां ना करो जहाँ नहीं समझते। मैंने उनको बताया, फेसबुक दिखाई, अपनी प्रोफाइल, मैंने उसको वजह बताई उनको। मैंने कहा आप माशाल्लाह ये अपने गेस्ट हाउस के लिए अपना पेज बनवा लें, बेटे को बोले बनाने, आप मास्क भी लगाए। उनकी बच्चियां ग्रेजुएट करी थी, हालांकि उनकी बच्ची ने ही मुझे स्कूल बताया जहाँ पे मैंने सेशन दिया था फ्रीलांसिंग का। तो उस फ्रीलांसिंग का जब मैंने सेशन दिया, तो आप बिलीव करें मुझे क्या ट्रबल आई। मैंने इस बात को, आज आपने सवाल पूछा तो मैं बता रही हूँ, वरना मैं ऐसी चीजें नहीं बताती आमतौर पर, ये बुरी बात होती है। तो उन्होंने क्या किया कि मुझे, मैंने सेशन दिया आधे 1 घंटे का। उसके बाद जब मैं वापस आई, वही टीचर ने मुझे मेरे बारे में कहा कि ये लोग आते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं, चले जाते हैं, इनकी बातों में नहीं आना। जबकि हमने ना उनसे पैसों की डिमांड की। मैंने उन बच्चियों के साथ तस्वीरें खींची। मुझे वहाँ की बच्चियों ने फ़ोन करके, कॉन्टैक्ट करके उन्होंने कहा कि मैम ऐसे ऐसे कहा, और वो टीचर की वीडियो तक मुझे भेजी। मैंने डिलीट कर दी, क्योंकि किसी की आप इंसल्ट करो, किसी के आप बारे में कहो, कोई प्रिंसिपल इस तरह की बात करे, पहले आपको रिस्पेक्ट देके बुला रहा हो, फिर आपको ऐसे में, तो एक बुरी बात होती। तो मुझे लगा कि कश्मीर का कल्चर ही ऐसा है। तो वहाँ पे काफ़ी, हालांकि कश्मीर में आप देखें तो हमारी उज़्मा हफीज़ है, शी इज़ वंडरफुल फीमेल। अभी आप देखिएगा मेरा उनके साथ पॉडकास्ट आएगी इंशाल्लाह ताला। अगर कराची आएंगी तो फिजिकल में लूंगी, अदरवाइज जूम पे मिलूंगी। इतनी अच्छी खातून है, उनके हस्बैंड की परमिशन से। शी इज़ अ हाउस वाइफ। वो माशाल्लाह बोरिंगा पे कभी काम कर चुकी हैं, और वो फ्रीलांसिंग की ट्रेनिंग भी दे रही हैं, वो पढ़ा भी रही हैं, अपने बच्चों को भी मैनेज कर रही हैं। उनकी बेटी का भी यूट्यूब चैनल है सलवा का। उनके अपने हस्बैंड माशाल्लाह बहुत टैलेंटेड है। तो जहाँ पे आपको फैमिली की तरफ से सपोर्ट होती है वो आप करते हैं। अब वेलनेस देना हमारे पास है। ये देखिए, ये मोबाइल फोन आपके पास है, अगर आप इसका अच्छा बुरा इस्तेमाल करेंगे आप समझेंगे नहीं। देखिए हम लोग सोचना ही नहीं चाहते, हर्डल्स खुद हम पैदा करते हैं, परेशानी खुद हम पैदा करते हैं, हम सोचना ही नहीं चाहते। तो बात यही है, और मैं क्या बोलूं, परेशानियां सबको आती हैं। जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल सही कह रही हैं और उज़्मा हफ़ीज़ से मेरा इंटरव्यू हुआ था, बहुत ज़बरदस्त, बहुत अच्छी ख़ातून है माशाल्लाह से और बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने एक्सप्लेन किए थे अपने तजुर्बात। तो मैं आपसे ये पूछना चाह रही थी कि ख़वातीन के बारे में आप क्या कहेंगी? लो जी, है कोई गल है पूछने दी। मैं तो ये चाहती हूँ कि खवातीन सबसे पहले आगे आए। क्यों? कि एक अच्छी बेटी जो होती है, जैसे उसको तरबियत मिलती है, तो वो एक अच्छी अम्मी भी बनती है, और वो अपनी बेटी को फिर तरबियत देती है। मेरा बिलीव ये है कि अगर आपको अच्छी तरबियत मिली है, तो आपको अगर मिसाल के तौर पर आप हाउस वाइफ हैं, आपके हस्बैंड कोऑपरेटिव हैं, तो वो आपको एम्पावर करना चाहते हैं, आप निकाह में रख के बहुत सारे काम कर सकती हैं। आप में ज़्यादा टैलेंट होता है। मेल पर्सन सुस्त होते हैं, खवातीन अपनी फैमिली को सपोर्ट करना चाहती है। इसमें मैं क्रिटिसाइज अपने भाइयों को नहीं करूंगी,
اس میں یہ کہوں گی کہ کہیں کہیں آپ کا کلچر ڈفرینس آ جاتا ہے، وہ کہیں بات آتی ہے مایوبی کی، نہیں بھائی ہماری گھر کی عورتیں کیوں کام کریں، حالانکہ ویل ایجوکیٹڈ ماسٹرز کیے ہوئے پی ایچ ڈی کی بھی خواتین، میں دبئی میں ایک بچی کو جانتی ہوں، وہ سر نے مجھے کنیکٹ کر دی، شی از ماشاء اللہ ویری ٹیلنٹڈ جینیس، بہت سے لوگ مجھے سر ریحان نے کنیکٹ کروائی ہیں، بہت سی فیمیلز کروائی ہیں، کہیں وہ خوف کی وجہ سے پریشانی کی وجہ سے، میری جتنی اسٹوڈنٹس ہیں میں نے ابھی تک 150 سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو پڑھایا ہے، ان کا یہی مسئلہ تھا کہ مجھے ہمیں اجازت نہیں، ہمیں ٹائم چاہیے، تو جب بھائی اور بہن بھائی یا فادر اجازت نہیں دیں گے تو آپ کیسے کریں گے؟ تو میرا دیکھیں نا آپ، میں اگر اپنی بات کروں تو میں ابھی اپنے فیملی میں ہوں، میرے بھائی کی اجازت ہے، والدہ کی اجازت ہے، ان کی اجازت سے جو کچھ ہو رہا ہے، اور جب تک اجازت ہے میں کروں گی، اور اس کے بعد ان فیوچر پھر ایک اور انسان آپ کی زندگی میں ہوتا ہے جن کی اجازت سے، جو اسلام بھی کہتا ہے آپ آگے کریں گی، تو جن کی جو ہاؤس وائفز ہیں میں کہتی ہوں کہ لمیٹیشنز میں رہتے ہوئے آپ آگے آئیں، آپ میں بہت ٹیلنٹ ہے، آپ بہت کچھ کر سکتی ہیں، جیسے نادیہ آپ بھی تو آئی ہیں نا۔ جی جی بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ، میں آئی ہوں اور میرے ساتھ بہت ساری خواتین ہیں جو اب نظر آ رہی ہیں، یہ سر ریحان کا اور آپ لوگوں کو فالو کر کے ہی آ رہے ہیں، سعدیہ عظمیٰ حفیظ ہیں، آپ ہیں، ہم آپ لوگوں کو دیکھ کے ہی آگے بڑھ رہے ہیں کہ ہم بھی کر سکتے ہیں، آپ لوگوں کو فالو کر رہے ہیں کہ یس خواتین بھی کچھ کر سکتی ہیں، تو اس میں آپ کا بہت بڑا پارٹ ہے ایز اے لیڈی کہ آپ لوگوں کے آئیکن بن رہی ہیں کہ ہمیں یہ سب بننا ہے، تو میں بہت وہ کرتی ہوں، آپ کو اپریشیٹ کرتی ہوں اور فالو کرتی ہوں، تو یہ بہت بڑی بات ہے، شکریہ آپ آپ کا، شکریہ۔ آپ نے خواتین کے بارے میں اتنا کہا، تو آپ کے گولز کیا ہیں اب آگے کے، اب کیا کرنا چاہتی ہیں آپ آگے؟ میرا گول جو ہے وہ جب تک میں ہوں ابھی اس دنیا میں، تو وہی بات ہے کہ غربت کا خاتمہ ہو، اور باقی اللہ نے کیا پلان لکھا میں نہیں جانتی، میرا بلیو یہ ہے کہ اسٹرانگ بلیو اللہ کا پلان سب سے بڑا ہے، لیکن جب آپ کا اپنا پلان اچھا ہوتا ہے اور اللہ اس میں راضی ہو تو آپ اس پہ کامیاب ہوتے ہیں، تو میں یہی چاہتی ہوں کہ پلانس تو میں ڈسکس نہیں کر سکتی، میں یہی چاہتی ہوں کہ جہاں پہ آپ عزت آپ کو بہت ملتی ہے، رسپیکٹ ملتی ہے، اور جہاں پہ رہ کر اگر آپ کچھ کر سکتے ہیں تو آپ ضرور کریں، اور میرا گول یہ ہے کہ میں لوگوں کے چہرے پہ مسکراہٹ لے کر آؤں، اور کچھ ایسا ان کے لیے کروں کہ لوگ جو ہیں وہ جب میں اس دنیا سے جاؤں تو اچھے لفظوں سے یاد کریں، اور دوسری بات یہ ہے کہ پیسوں سے آپ ہیلپ اگر نہیں کر سکتے کسی کی، تو کسی کو مشورہ دے کے، کسی کے لیے کچھ کر کے، کسی کی مدد کر کے آپ اس کو آگے لے چلیں، میرا یہی گول ہے، اور زندگی میں چاہتی ہوں کہ اس دنیا میں کوئی مجھ سے ناراض نہ ہو، اور ہر انسان میں کوشش کروں کہ ایک اچھی انسان بن جاؤں کہ میری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے، کیونکہ اگر کسی کا میں نے دل دکھا دیا اور پھر مجھے گلٹ فیل ہوگا، کیونکہ دلوں میں اللہ رہتا ہے، تو گول یہی ہے کہ اچھی چیزیں کریں، اور میں بہت سینسیٹیو بھی ہوں اور بہت کیئرنگ بھی ہوں، اور میں ہر اس انسان کے ساتھ جڑ جاتی ہوں کہ جس کے لیے مجھے کچھ کرنے کی خواہش ہوتی ہے، میں یہ نہیں دیکھتی کہ میرا اس کے ساتھ ریلیشن شپ کیا ہے، بدلے میں آپ ہرٹ بہت ہوتے ہیں بہت سے لوگوں سے، بہت سے لوگ آپ کو تکلیف بھی دیتے ہیں، کیونکہ میری امی نے مجھے کچھ دن 2-4 دن پہلے ایک بات سمجھائی ہے کہ بیٹا جس دن تم معاف کرو گی اور خاموش ہو جاؤ گی تو اس دن اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا ریوارڈ دینا خود شروع کریں گے، تو اللہ تعالیٰ بھی تکلیف سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے، یہی میرا گول ہے، اور جو سر ریحان نے سوچا ہوا ہے کہ اس ملک سے غربت کا خاتمہ ہو، جب تک میں ہوں تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گی سر ریحان کے اس مشن میں ان کے ساتھ ان کی ہیلپ کروں، کیونکہ وہ بہت اچھا سوچتے ہیں، اور ایسے انسان جو اپنا وقت دے رہا ہو، اپنا ٹائم دے رہا ہو، تو ہم ان سے سیکھ رہے ہیں، اینڈ I'm damn sure that he is the world's best teacher، جن کی ویڈیوز دیکھ کے مجھے بہت سمجھ ملا ہے چیزیں، یہی گول ہے میرا۔ بالکل بہترین، میں اب آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گی، اذانیں بھی شروع ہونے والی ہیں، تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ آئی ہیں ہمارے شو میں اور عزت بخشی مجھے میرے شو کو، میں آپ کی بہت شکر گزار ہوں مہتاب آپا، امید ہے دوبارہ بھی آپ عزت ٹائم دیں۔ انشاءاللہ نادیہ، میں آپ کے بارے میں ایک بات کہوں گی، بہت بہت شکریہ، بڑی ہمبل ہیں، کول ہیں، کام ہیں، آپ کو کوئی ویٹ کروائے تو آپ صبر شکر سے ویٹ بھی کرتی ہیں، یہ بہت اچھی کوالٹی ہے خاتون کی ہونی چاہیے،
اور شکریہ. تھینک یو سو مچ. میں نے کہا کہ اگر میں نے کمٹمنٹ کر دی تو پھر تو میں اپنے آپ کی بھی نہیں سنتی، تو میں نے کہا میں صحیح نے میں. ٹائم دے دیا تھا تو میں آ جاؤں. اور جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کچھ پوچھنا ہے، میرا نمبر آپ کے پاس ہے، موسٹ ویلکم. ہم خدمت کے لیے بیٹھے ہیں، خدمت کے خلق کریں تھینک گے، یو. لوگ بچوں کو سمجھائیں گے، تو انشاءاللہ آپ جیسے بالکل. بچے آگے آئیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. انشاءاللہ شکریہ. انشاءاللہ آپ کا بہت شکریہ. تو ناظرین، یہ تھی مہتاب خان تنولی، اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے بہت کچھ سیکھا ہوگا اور بہت کچھ جانا ہوگا، اور بہت ساری وجہ بھی جانی ہوں گی آپ نے کہ غصہ کیوں آتا ہے. ہر بندے کو نیچرل ہے، اور ہم کس طرح سے قابو پا سکتے ہیں اور کس طرح سے اپنے مسائل بھی حل کر سکتے ہیں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. میں نادیہ شکیل دوبارہ حاضر ہوں گی آپ کو خدمت میں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.